हम आपको इस चैनल पर दिखाते हैं मुख्तलिफ कहानियाँ, दुनिया में पाए जाने वाले अजीबो गरीब और नायाब जानवरों, इंसानों और कुदरती जगहों के बारे में और उनकी मुकम्मल मालूमात। दोस्तों, हर हफ्ते दो मुख्तलिफ टॉपिक और उनकी मुकम्मल फैक्ट के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बढ़ते हैं हम अपने आज के टॉपिक की तरफ, लेकिन उससे पहले अपने चैनल पर आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम आपके साथ जिस कुदरत के शाहकार के बारे में मालूमात शेयर करने जा रहे हैं, इसकी कहानी भी उतनी ही लंबी है जितना इस शाहकार का साइज़। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं समुंदर में पाए जाने वाले इंतहाई बड़े जानवरों के बारे में, और ये जानवर जिसकी हम आपसे बात कर रहे हैं इसका नाम है हम्पबैक व्हेल। व्हेल की जितनी लंबी कहानी है, गुजारिश है कि अगर आप इस जानवर के बारे में मुकम्मल मालूमात जानना चाह रहे हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। हम आपको इस जानवर के बारे में यानी हम्पबैक व्हेल के बारे में बताएंगे दिलचस्प व अजीब हकाइक, और इसके साथ इसकी कुछ शरारतों का जिक्र भी करेंगे। तो चलते हैं इस व्हेल के बारे में जानते हैं मज़ीद। दोस्तों, इसका नाम तो हम आपको बता चुके हैं, इसका नाम है हम्पबैक व्हेल। इसका साइंसी नाम मेगाप्रानोएंगेली है। इसकी क्लास मैमल्स है और इसकी प्रजाति जो सब क्लास कहलाती है बुलियन व्हेल। इसकी औसत उम्र के बारे में अगर आपको बताएं तो दोस्तों आप सुनकर हैरान होंगे कि एक हम्पबैक व्हेल की नॉर्मल उम्र 45 साल से लेकर 100 साल तक हो सकती है, जो कि इसकी तबई उम्र है। अब हम आपको बताते हैं कि इसके साइज़ के बारे में कि इसका साइज़ कितना होता है। तो बहुत ही हैरानगी होगी आपको ये जानकर कि एक बालिग व्हेल का साइज़ कम से कम 12 मीटर और ज़्यादा से ज़्यादा 16 मीटर तक या इससे भी कुछ ज़्यादा हो सकता है, जो कि एक मिनी बस का साइज़ है। दोस्तों, अगर हम इसके साइज़ को फुट में कन्वर्ट करें, यानी कि 12 मीटर को अगर हम फुट में कन्वर्ट करें तो ये इसका जो साइज़ बनता है मिनिमम 40 फुट से लेकर 60 फुट, और या बाज़ औक़ात इससे भी ज़्यादा बड़ा इसका साइज़ हो सकता है। दोस्तों, अब बात करेंगे हम इसके वेट की यानी वज़न की, तो आपको ये सुनकर इंतहाई हैरानगी होगी कि इसका वज़न 25 मैट्रिक टन से 30 मैट्रिक टन या इससे भी ज़्यादा हो सकता है। समुंदर में उछलती कूदती शरारतें करती और समुंदर के हुस्न को चार चांद लगाती हुई ये व्हेल क्या इतनी वज़नी हो सकती है? मुझे लाजमी कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि दूर से समुंदर में जब हम देखते हैं और बड़ा मशहूर कुन महसूस करते हैं इसकी शरारतों को, तो हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि ये जानवर इतना लंबा और इतना वसीं हो सकता है। क्या आपने कभी हम्पबैक व्हेल को देखा है? कमेंट बॉक्स में मुझे लाजमी बताइएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं इस व्हेल की जिस्मानी साख्त के बारे में। तो आपको बता दें, इस व्हेल की अपनी एक महसूस जिस्मानी साख्त होती है। इसके लंबे लंबे पंख होते हैं और इसकी दुम को फ्लूक कहते हैं। एक बालिग हम्पबैक व्हेल की दुम, जिसे हम फ्लूक कहते हैं, इसकी लंबाई तकरीबन 18 फुट तक हो सकती है, जो कि बहुत ज़्यादा बनती है। ये एक पस्तान ज़दा जानवर है और पानी के अंदर सांस नहीं ले सकता, लिहाजा ये उभर कर पानी पर आती है और सांस लेने के लिए ये कुदरत के बनाए हुए तरीक़ों की खिलाफ वर्जी करती हुई नज़र आती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसा मुमकिन है? सांस लेते वक्त जो ये तरीक़ाकार इस्तेमाल करती है, जैसे कि दूसरे पानी के जानवर इस्तेमाल करते हैं, उनका बिल्कुल अपोजिट तरीक़ाकार होता है। दोस्तों, साइंसदानों के मुताबिक हम्पबैक व्हेल का सांस लेने का तरीक़ाकार बिल्कुल ऐसा है जैसा कि शिकार करने का होता है। साइंसदानों को अभी तक यकीन नहीं है कि हम्पबैक व्हेल ऐसा क्यों करते हैं,
کیونکہ جب یہ سانس لیتے ہیں ان کا اوپر والا حصہ پانی سے باہر ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہی یہ واپس پانی کے اندر جمپ کرتی ہے، جبکہ جو پانی باقی کا جو پانی ہے وہ اپنے پچھلے حصے پر، جسم کے پچھلے حصے پر یہ پھینکتی ہے، شاید خود کو صاف کرنے کے لیے یا پھر ہمارے پسندیدہ فرضی تصورات یعنی کہ محض تفریح کے لیے اور اپنے دیکھنے والوں کو خوش کرنے کے لیے۔ ہمپ بیک ایک محسوس شکل کا حامل ہے جس کی جسم پر لمبی لمبی چھلکیاں اور ایک نو بھلا سر ہوتا ہے۔ آپ اگر اس سر کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا بڑا سر ہوتا ہے اس کا۔ نر ویل جو مکمل جوان ہوتا ہے اس کا سائز 13 سے 14 میٹر اور مادہ وہیل کا سائز 15 میٹر تک ہوتا ہے، جو نر وہیل سے سائز میں قطرے بڑی ہوتی ہے نا دوستو حیرت انگیز بات کہ ہمپ بیک وہیل میں مادہ وہیل کا سائز نر وہیل سے ہمیشہ چھوٹا ہوتا ہے۔ دوستو آپ نے دیکھا ہوگا انسانوں میں ہمیشہ مردوں کا قد لمبا ہوتا ہے اور عورتوں کا قد چھوٹا ہوتا ہے، لیکن یہاں پر بھی ہمپ بیک وہیل کے بارے میں الٹی گنگا بہتی ہے۔ دوستو ایک اور حیرت انگیز اور دلچسپ بات اور طریقہ کار کے ساتھ آپ کو ہم آگاہ کریں گے کہ دنیا بھر کے سمندروں میں پائے جانے والے ہمپ بیک ویل ایک اندازے کے مطابق تقریباً 25,000 کلومیٹر سالانہ سفر کرتے ہیں یا ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل مکانی کرتے ہیں یا منتقل ہوتے ہیں۔ ان کا مسکن قطبی پانیوں میں ہوتا ہے جہاں وہ کھانا کھاتے ہیں اور اپنی نسل کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ان کی غذا زیادہ تر کرل چھوٹی مچھلیاں ہوتی ہیں۔ ہمپ بیک ویل میں کھانے پینے کے طریقوں میں جو تکنیک استعمال کی جاتی ہے، اب مچھلیوں میں بھی بے شمار تکنیک رائج ہیں جو وہ اپنے کھانا کھانے کے لیے، جو اپنی خوراک کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے سمندری مخلوقات میں استعمال ہوتی ہیں۔ ان کے مختلف نام ہوتے ہیں۔ جو ہمپ بیک ویل ہے اس میں کھانے پینے کے جو طریقہ کار ہیں اس میں بلبل تکنیک کے علاوہ اور بھی بے شمار تکنیک اور طریقہ کار موجود ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ ہمپ بیک ویل اپنی نسل کو کس طرح سے آگے بڑھاتے ہیں۔ اپنی نسل کو آگے بڑھانے کا طریقہ کار ان میں انتہائی عجیب و غریب ہے۔ یہ جب نقل مکانی ایک کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ اور جب ایک اپنے مسکن پر پہنچتے ہیں تو نر وہیل ایک گانا تیار کرتا ہے۔ یہ گانا 10 منٹ سے لے کر 20 منٹ لمبائی تک مشتمل ہو سکتا ہے۔ اب حیرت انگیز بات یہ ہے کہ کیا وہیل گانا بناتے ہیں، گانا گاتے بھی ہیں اور بناتے بھی ہیں؟ کیسی حیرت انگیز بات ہے۔ بالکل جناب، نر وہیل جو ہے وہ گانا بناتا بھی ہے، گانا تیار کرتا ہے اور اس کے سر بنانے کے بعد، اس کی موسیقی ترتیب دینے کے بعد وہ اس گانے کو گاتا بھی ہے۔ اور یہ گانا نارملی 10 منٹ سے 20 منٹ تک ہوتا ہے، لیکن وہ اس گانے کو 24 گھنٹے بھی گا سکتے ہیں۔ اس گانے کو وہ ایک وقت میں کئی گھنٹے یا 24 گھنٹے سے تک دہرا سکتے ہیں۔ ایک گروپ میں موجود سبھی نر ایک ہی گانا تیار کرتے ہیں اور یہ گانا ہر موسم میں مختلف ہوتا ہے۔ اس کا مقصد اگرچہ ابھی تک واضح نہیں ہو سکا، لیکن وہ اپنی ماداؤں کو اپنی طرف راغب کرتے ہیں تاکہ ان کی نسل کو آگے بڑھایا جا سکے اور یہ اپنی مادہ کو ملاپ کے لیے اپنے ساتھ تیار کر سکیں اور اس کو اس بات پر آمادہ کر سکیں۔ دوستو جیسے کبھی پرانے دور میں ہوا کرتا تھا بادشاہوں کے وقت میں کہ شہزادی سے شادی کرنے کے لیے سوئمبر کیا جاتا تھا اور بہت سے لوگوں میں مقابلہ کیا جاتا تھا اور جو شخص وہ مقابلہ جیتتا تھا اس کی شادی شہزادی کے ساتھ کروا دی جاتی تھی۔ دوستو اسی طرح سے بالکل یہی طریقہ کار ہمپ بیکس ویل کے اندر بھی رائج ہے۔ ہمپ بیکس میں مادہ کے ساتھ صحبت کرنے کے لیے یا اس کے ساتھ ملاپ کرنے کے لیے، اس کے ساتھ اپنی نسل کو آگے بڑھانے کے لیے باقاعدہ رسمیں ہوتی ہیں اور یہ رسمیں خط استوا کی سمت نقل مکانی کے بعد گرمیوں کے موسم میں شروع ہوتی ہیں۔ انتہائی عجیب و غریب بات ہے۔ جس طرح سے یہ ایک نر وہیل مادہ کے لیے گانا گاتا ہے، اس کے لیے گانا تیار کرتا ہے، اسی طرح اسے
اپنی مادہ کو پانے کے لیے ان رسموں کی بھینٹ بھی چڑھنا پڑتا ہے، اور بہت سارے نر تو ان رسموں کی بھینٹ چڑھ بھی جاتے ہیں اور ان کے ہاتھ میں کوئی بھی مادہ نہیں آتی۔ یہ انتہائی دلچسپ بات ہے اس فیملی کی، اس پرجاتی کی۔ تو دوستو، جب نر ویل گانا تیار کرتے ہیں، ان کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہ اس کو صرف گروپس کی صورت میں گنگناتے ہیں۔ عام طور پر یہ اکیلے بھی گنگنا سکتے ہیں، لیکن نارملی یہ ایک باقاعدہ گروپ بناتے ہیں اور ان گروپس میں اس گانے کو گنگنایا جاتا ہے، اور جب مقابلے میں رسموں میں حصہ لیا جاتا ہے تب بھی یہ گروپ کی صورت میں ہی حصہ لے سکتے ہیں۔ عام طور پر جو مقابلہ ہوتا ہے وہ بہت شدید ہوتا ہے۔ دوستو، غیر منسلک نر یا کنوارا نر، ایسا نر جس کی کوئی مادہ نہیں ہوتی، وہ خواتین کے مختلف گروپس کے آس پاس موجود گروپس کے اندر اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہ نر جو ایک گروپس بناتے ہیں، اس میں اس غیر منسلک نر کے دوست بھی شامل ہوتے ہیں، اور اس گروپ کے دوسرے لوگ بھی، دوسرے نر وہیل بھی اس گروپ میں، وہ بھی اس کی مدد کرتے ہیں۔ اسی طرح دوستو، باقی جوڑے نر اور مادہ کے الگ الگ گروپس ہوتے ہیں۔ اب یہ گروپ بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں اور ایک جگہ پر اکٹھے ہو کر یہ اپنے گروپ میں نئے شامل ہونے والے نر کو روکتے ہیں، اور اسی طرح سے جو نر گروپ بناتے ہیں اپنے، وہ سارے ان گروپس کے آس پاس میں اکٹھے ہو کر کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس گروپ میں شامل ہو جائیں اور اس گروپ میں موجود کسی مادہ کے ساتھ اپنا ملاپ کر سکیں۔ بڑا دلچسپ کھیل ہوتا ہے دوستو۔ آپ خود تصور کیجئے گا، ایک بہت بڑا سمندر اور اس میں اتنے بڑے مادہ وہیل اور ان کے بڑے بڑے گروپس، جب وہ مل کر ایک ساتھ ایک ہی جگہ پر، خود سوچیں کہ وہ ایک ہی جگہ پر مل کر ایک دوسرے کے ساتھ لڑیں گے یا لڑنے کی کوشش کریں گے، تو کتنا خطرناک ماحول ہوگا، کیسی عجیب و غریب سچویشن ہوگی، دل دہلا دینے والی سچویشن ہوگی اس وقت۔ اب اس مزیدار طریقہ کار کو سمجھیے گا۔ نر گروپ جو ہے، جو نر غیر منسلک نر، کنوارا نر جو ہے، وہ گروپس اتنے بڑے گروپس کے اندر شامل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب اس مقصد کے لیے یہ بہت زوردار لہریں پیدا کرتے ہیں اور آگے پیچھے حرکت کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ نئے نر جو ہے وہ اس گروپس میں شامل نہ ہو سکیں، اور نئے نر اس گروپ میں شامل ہو جائیں۔ اس مقصد کے لیے جو نر گروپ ہے، اس کے دوست اور اس گروپ کے ممبر اس نر کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسی سچویشن میں انتہائی زوردار لہریں پیدا ہوتی ہیں اور ان کے جسم ایک دوسرے کے جسموں سے ٹکراتے ہیں اور چنگاڑنے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، اور بے تحاشا وہاں پر ایک شور و غل کا ماحول ہوتا ہے۔ اور خیر، صورتحال سے نمٹنا تو پڑتا ہے وہ، اور لازمی سی بات ہے وہ بھی ایک مادہ کے لیے۔ تو نر تو چاہتے ہیں کہ وہ اپنی تن دھن کی بازی جو ہے وہ لگا دیتے ہیں، جس کو ہم سر درد کی بازی بھی کہتے ہیں۔ تو وہ اپنی سر درد کی بازی لگا کے گروپ میں شامل ہو جاتے ہیں۔ لاسٹ میں کیا ہوتا ہے، خیر، ایک کنوارا نر جب خواتین کے گروپ میں شامل ہو جاتا ہے تو وہ شامل ہو کر اپنی مادہ کو تلاش کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ اس مقصد کے لیے اس کے دوسرے نر دوست اور اس گروپ کے ساتھی اس کی مدد کرتے ہیں۔ اس کھیل میں بھی بہت سارے مشہور داؤ ہیں۔ جب ان کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں اور گروپ میں شامل ہونے سے روکتے ہیں، تو ان جو مشہور داؤ ہیں، ان کے جو فیمس داؤ پیچ ہیں، ان کے مختلف نام ہیں۔ اب ان کے نام جو فیمس ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس میں ایک سب سے زیادہ مشہور جو نام ہے وہ ہے اسپائی شاپنگ۔ اسپائی شاپنگ، دوسرے نمبر پہ آتا ہے لاب ٹیلنگ، دم تھپڑ، پیڈورل فن تھپڑ، اور پیڈورونیکل تھرو، چارج اور بیرنگ۔ یہ ان کے مشہور داؤ ہیں، داؤ پیچ ہیں لڑنے کے، جو عام طور پر ہم بیک وہیل میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو دوستو، مجھے بتائیے گا، کیا آج سے پہلے آپ کو اس طرح کے داؤ پیچ کے بارے میں معلوم تھا؟
क्या आप किसी भी दाव पेच का नाम जानते थे? अगर जानते थे और नहीं जानते थे तो मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। हम चलते हैं आगे, कुछ मज़ीद जो है आपके साथ शेयर करते हैं दिलचस्प व अजीब बातें। दोस्तों, जो अगला मरहला होता है लड़ाई के बाद, लड़ाई की रस्में पूरी होने के बाद, तो नाकाम नर पीछे हट जाते हैं और फिर वो दोबारा से इस रस्म में शरीक होते हैं नए तौर पर, जबकि कामयाब नर अपने लिए मादा को लुभाता है, मादा को अट्रैक्ट करता है। उसको सेलेक्ट करने के बाद अगला मरहला ये होता है कि उस मादा को अपने साथ मिलाप के लिए राज़ी किया जाए, आमादा किया जाए, ताकि ये नर वहेल अपनी नस्ल को आगे बढ़ा सके। इस मकसद के लिए मर्द गाना तैयार करते हैं, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं, और नर और मादा वहेल दोनों ही मिलकर गाते हैं। मगर नर वहेल सिर्फ सबसे ज़्यादा लंबा, तेज़ और पेचीदा गाना तैयार करता है, जिसके लिए ये पूरी दुनिया में मशहूर है। ये गाना एक कम रजिस्टर यानी कि लो नोट में भी हो सकता है, ये हाई नोट में भी मुश्तमिल होता है, और बाज़ औक़ात ये मिक्स नोट होते हैं जो मुख्तलिफ आवाज़ों पर मुश्तमिल होते हैं, जिसमें तूल, अर्ज़ और तअद्दुद शामिल होता है। उतार चढ़ाव शामिल होना इस गाने की सबसे ज़्यादा अहम चीज़ होती है, चूँकि ये गाना सिर्फ 10 से 20 मिनट का होता है। इसमें नर वहील जब इसको गाता है तो वो उतार चढ़ाव जो है गाने के बीच में, वो दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, और इसका गाना बहुत पसंद किया जाता है। दोस्तों, लेकिन एक दिलचस्प बात ये है कि सेल्सियनों के पास कोई आवाज़ी डोरी नहीं होती, यानी कि नर वेल के पास कोई ऐसी आवाज़ी डोरी नहीं होती। इसकी बजाय वो गले में पाए जाने वाली एक साख्त लारेनक्स का जो है इस्तेमाल करते हैं और उसके ज़रिए से आवाज़ पैदा करते हैं। इस तरीक़ेकार की वजाहत वाज़ेह तौर पर नहीं हो सकी, ना इसकी शिनाख्त की जा सकी है, मगर वहीलों को आवाज़ पैदा करने के लिए सांस नहीं छोड़ना पड़ता। अगर वो सांस छोड़े बगैर, मतलब सांस लिए बगैर, वो जितना लंबा चाहें वो उतना लंबा गा सकते हैं। है दोस्तों कितनी हैरत अंगेज़ बात, जबकि हम एक लिमिट से ज़्यादा जब हम गाना गाने की कोशिश करते हैं तो हमें सांस लाजिम लेना पड़ता है। दोस्तों, हर इलाके के वहील मुख्तलिफ़ किस्म का गाना तैयार करते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म का गाना गाते हैं। इनके गानों में नोट्स का फ़र्क रहता है, हाई लो नोट्स का, साउंड्स का, और इनकी अदायगी का फ़र्क भी होता है। जैसे शुमाली अटलांटिक के तमाम वहील एक ही गाना गाते हैं, जबकि शुमाली बहरुल काहिल के वहील दूसरा गाना गाते हैं। हर आबादी और इलाके का गाना सालों की मुद्दत में दोहराना आए और ये दोहराया जाता है, और आहिस्ता आहिस्ता इसमें तब्दीली वाक़या होती रहती है। साइंसदान इन वहील के गानों के मकसद से अभी तक ला इल्म हैं। अलास्का अमेरिका से अज़बल तक वसी समुंदर में हम्पबैक वहील की तस्दीक हुई है, और एक अंदाजे के मुताबिक हम्पबैक व्हेल शुमाली बहरुल काहिल, बहरे ओकियानूस, जनूबी बहरे हिंद समेत दुनिया के तमाम बड़े बड़े समुंदरों में पाए जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं हम्पबैक व्हेल के खाने और इनके इंतज़ाम के बारे में। तो दोस्तों, हम्पबैक व्हेल सिर्फ गर्मियों में खाना खाते हैं और सर्दियों में अपने जिस्म की चर्बी से अपनी ज़रूरत को पूरा करते हैं, और हत्ता उल वसा ये कोशिश करते हैं कि सर्द पानियों में ना आया जाए। हम्पबैक व्हेल एक नायाब नस्ल का व्हेल है, और इनकी नस्ल को उस वक़्त शदीद ख़तरात लाहक हो गए थे जब 1904 में व्हीलों के शिकार और उनको रोज़मर्रा इस्तेमाल में लाने की इजाज़त दे दी गई थी। उस वक़्त इनकी नस्ल मादूम हो गई थी और 90% तक कमी का शिकार हो गई थी। 1966 में हम्पबैक व्हील की तिजारत पर पाबंदी आयद कर दी गई थी ताकि इनकी नस्ल कशी रुक जाए, और इस वक्त इनकी आलमी तादाद सिर्फ 5000 रह गई थी, और इस तादाद को इंक्रीज़ करने के लिए ही इनकी तिजारत पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। ज़रा सोचिए
کسی وقت آپ سمندر میں سفر پہ جا رہے ہوں، آپ اپنی بوٹ میں سوار ہوں اور آپ سے بالکل چند فٹ کے فاصلے پر اگر اتنا قوی الحبسہ جانور ہمپ بیک وہیل اچانک سے پانی سے باہر آ جائے تو آپ کی کیا فیلنگ ہوگی؟ آپ کیسا محسوس کریں گے؟ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں جس طرح سے ٹورزم انڈسٹری ڈیولپ ہو رہی ہے پوری دنیا میں، ایسے ہی ہوائی نے ایکو ٹورزم کے تصور کو استعمال کیا ہے اور اپنے ارد گرد پائے جانے والے سمندروں میں جہاں پر ہمپ بیک وہیل کی تعداد زیادہ ہے اور یہ زیادہ پائے جاتے ہیں اور وہاں پر دیکھے بھی جا سکتے ہیں آسانی کے ساتھ، وہاں پر ان کا ویو ان کو دیکھنے کے لیے انہوں نے آسانیاں پیدا کر دی ہیں اور بہت ساری سہولیات فراہم کی ہیں۔ اب آپ لوگ ہوائی میں جائیں تو آپ وہاں پر موجود سیاح کی صورت میں آپ وہاں پر موجود جو کشتی رانی کرنے والے افراد ہیں جن کو گورنمنٹ نے باقاعدہ الاؤ کیا ہوا ہے کہ وہ اس ایریے میں جا سکتے ہیں جہاں پہ ہمپ بیک وہیل زیادہ تعداد میں پائے جا سکتے ہیں اور آپ کو اس جگہ کا نظارہ کرا سکتے ہیں۔ تو دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اگر پاسبل ہو تو اس جگہ کا نظارہ لازمی کیجیے گا، اگر نہیں تو ہمیں کمنٹ باکس میں لازم لکھیے گا۔ اگر آپ کو مزید کچھ معلومات جاننا ہے ہمپ بیک وہیل کے بارے میں یا کسی بھی ایسی چیز کے بارے میں جس کے بارے میں آپ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو معلومات مہیا نہیں ہیں، تو گزارش کرتا ہوں کمنٹ باکس میں لازمی سے لکھیے گا، ہم آپ کے کمنٹ کا انتظار کریں گے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ ہم نے کوشش کی کہ آپ کو مکمل اور صحیح معلومات درست طور پر فراہم کی جا سکیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی اور یہ معلومات جو ہے پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو برائے مہربانی آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور لازم سے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز بھی ہے آپ کے پاس ٹائم بائی ٹائم اس کا نوٹیفیکیشن پہنچتا رہے۔ آخر میں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ملتے ہیں until the next time۔ شکریہ، اللہ حافظ۔